प्रोग्राम में बात करेंगे। कौमी असेंबली में फाटा को खैबर पख्तूनख्वा में जम करने की आईनी तरमीम मंजूर कर ली गई। ऐवान में 229 अरकान ने इस तरमीम के हक में वोट किया, जबकि एक वोट इसके खिलाफ भी आया। हुकूमती इत्तेहादी जमातें जमीयत उलमाए इस्लाम फे और पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, जो इस तरमीम के खिलाफ है, उन्होंने ऐवान से वॉकआउट किया। तवक्को की जा रही है कि इस तरमीमी बिल को कल सेनेट में पेश किया जाएगा। उसके बाद बात करेंगे अमेरिकी सेक्रेटरी खारजा माइक पोम्पेओ की, जो कल अमेरिका में हाउस फॉरेन अफेयर्स कमेटी के सामने स्टेट डिपार्टमेंट की पॉलिसीज, बजट और दीगर मामलात के हवाले से पेश हुए। माइक पोम्पेओ ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान अमेरिकी सिफारतकारों और एम्बेसी में काम करने वालों के साथ अच्छा सलूक नहीं करती, जो एक बहुत संजीदा मसला है। और आखिर में बात करेंगे आइंदा इंतखाब से पहले निगरान वजीर आजम के मामले की। आज वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद खुर्शीद शाह ने इस सिलसिले में एक मरतबा फिर मिलना था, लेकिन अब खुर्शीद शाह का कहना है कि वजीर आजम ने इस मामले पर उनकी बात नहीं सुनी और अब कोई मुलाकात का इम्कान नहीं है। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं गुरमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060227 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहे जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के ज़रिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_, और आप हमें बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पे ईमेल भी कर सकते हैं। यस लो बीबी, आज का दिन बहुत खुश नसीब दिन, बड़ा अच्छा दिन है कि चोरों और लुटेरों पर मुश्तमिल असम्बली ने अपने 5 साल के गुनाहों का कफ़ारा अपने आखिरी हफ्ते में अदा कर दिया। नहीं, एक मिनट, इसलिए कि फाटा अमेंडमेंट पेश होके पास हो गई, या आपके होने वाले वजीर आजम साहब जो है वो आ गए ऐवान में? किस चीज पे आप खुश हैं? नहीं, मैंने कहा शायद आप इसलिए खुश हैं कि वो इमरान खान साहब आ गए, इसलिए। कफ़ारा तो अदा तो अंजमान वाले बिल से हुआ ना, और वो कफ़ारा अदा हुआ ही तो इमरान खान साहब तशरीफ लाए। तो उनका आना जो है वो दरअसल इस बात का असबात था, एक्नॉलेजमेंट थी कि चोरों और लुटेरों की ये असेंबली जो है काम तो ठीक वो कोई तो काम ठीक करने पर तैयार हुई, और चूंकि वो ठीक काम करने पर आमादा हुई तो वो तशरीफ लाए। अब वो आए हैं तो उनकी आमद पे भी वो बकौल तुम्हारे जो गाना लगना जरूरी होता है, हाँ। देर लगी आने में तुमको, उस पे वो चल रहा है। अब वो क्या करें, अब चले फाटा के लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद। हाँ, उतने ही मुश्किल में होंगे जितने हम सब पाकिस्तान के लोग हैं। देखिए मतलब असल में इसमें जो प्रॉब्लम है ना बुनियादी, जो मेरा ख्याल है कि हम लोगों को समझा नहीं पाए। हाँ, जो सबसे इम्पोर्टेंट बात वहाँ पर जिस आदमी को थोड़ा सा भी सियासी शऊर आता था वो थी FCR। यस, बिल्कुल। और FCR की वजह से अंग्रेज के ज़माने का मुतारिफ करदा निज़ाम जिसमें पॉलिटिकल एजेंट, हाँ बिल्कुल, मकसद साफ बात है इंतज़ामिया पूरे पाकिस्तान में करप्ट है, बदउनवान है, ठीक है, राइट। ये दोनों चीजें ना हो तो कम से कम इंसानों के बारे में बेहिस जरूर है, ठीक, यस। यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि उसके पास अख्तियारात इतने हैं, हाँ, कि वो तो फिर कि वो जब उसको इस्तेमाल करता था तो यहाँ पे कम से कम ये है कि मेरे पास, चलो हम लोग तो और तरह के हैं, लेकिन एक गरीब आदमी भी हो तो उस बेचारे के दिल में कहीं ना कहीं ये होता है कि यार शायद मैं खुदात फरियाद करूंगा, हाँ, कोई कानून है जो मुझे प्रोटेक्ट करे किसी चीज तरह से, तो डेफिनेटली। फिर अपील के फोरम्स हैं। यस, यहाँ तो मसला ये है कि उसने बस फैसला कर दिया। नुमाइंदगी है नुसरत साहब, उनके नुमाइंदे नहीं थे कोई उस तरह से, मतलब प्रॉपर्ली, मतलब देयर आर सो मेनी सारी बातें बात की हैं। चलें फाइन। बुनियादी जो असल बात ये है कि जो पॉलिटिकल एजेंट है उसने डिक्लेयर कर दिया
کہ آپ جو ہے آپ ایک اس کے لیے خطرہ ہے. ہاں اور آپ کچھ نہیں کر سکتے, آپ کے پاس کوئی فورم نہیں ہے, کوئی چارہ نہیں ہے, there is nothing. اب آپ اس کے فیصلے کے خلاف کہاں جائیں؟ کہیں بھی نہیں, آپ کہیں کوئی فورم نہیں, کیونکہ قانونی کو ریٹ نہیں ہے, کچھ وہ نہیں ہے. تو اصل جو بات یہ ہے, اب اس حوالے سے سچی بات ہے کہ میں ابھی بھی, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, میں ہرگز یہ سمجھ نہیں پایا کہ مولانا فضل الرحمان جو مطلب یہ کہ وہ ایک دینی سیاسی جماعت ہیں, ہاں کہ ان کو کیا ایگزیکٹلی اعتراض ہے, کیا ساری زندگی انہوں نے نہیں بلکہ ان کے اکابرین نے بھی سیاسی جدوجہد کی ہے. ٹھیک, یعنی وہ بلیو کرتے ہیں وہاں پولیٹیکل سسٹم آنے سے وہ گھبرا رہے ہیں, واقعی کیوں؟ اور میں نے بہت کوشش کی کہ ان کے جتنے, میں نے پہلے بھی تمہیں کہا تھا, انٹرویوز ہوئے ہیں, ان سے جو سوالات ہوئے ہیں, why میں نہیں سمجھ پایا. تھوڑا سا مجھے اندازہ ہوا, یعنی کہ آج عمران خان صاحب جب تشریف لائے اس کو ووٹ دینے کے لیے, تو اس کے بعد انہوں نے پھر تقریر بھی کی, ہاں, اور سچی بات ہے ان کے تقریر کرنے کا انداز آپ اس کو پسند کریں یا نہ کریں, وہ اس طرح تھا کہ جیسے یہ ان کا بل ہے اور وہ وزیر اعظم جیسے شکریہ ادا کرتا ہے نا, اور وہ اسٹیٹس مینلی ایکٹ کر رہے تھے. اور ان کی تقریر سے مجھے اندازہ ہوا کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یار جو ہوا سو ہوا, وہ یہ کہنا غالباً چاہ رہے تھے, اس طرف وہ بڑھ رہے تھے کہ یار میں نے اگر دھرنا دیا تو اس کی وجوہات کچھ یوں تھیں, اور لیکن وہ شور شرابہ بچ گیا. لیکن ان کی جو موجودگی تھی اور ان کا جو کنڈکٹ تھا اور ان کی جو باڈی لینگویج تھی, وہ اس طرح تھی کہ ہمارے ایک ٹیلی ویژن کے اوپر اسکرین پہ میں نے دیکھا تو ٹکر چل رہا تھا, عمران خان صاحب کے خطاب کے دوران اپوزیشن کا شور شرابہ. اچھا, حالانکہ شور شرابہ جو ہے وہ تو ٹریجری بینچز کر رہی تھیں, وہ حکومتی بنچوں سے ہو رہا تھا, لیکن وہ مرد مجاہد, چونکہ میں کہہ رہا ہوں نا کہ ان کا کھڑے ہونا, ان کا باڈی لینگویج, کاپی پیسٹ جرنلزم ہوتا ہے نصرت صاحب. یہ ہوتا یہ کہ ٹکر ہمیشہ ہوتا یہ کہ اپوزیشن ہی مچاتی ہے شور, تو جو ہم کیونکہ ہم اتنے اچھے لوگ ہیں تو ہم نقل کے لیے بھی عقل چاہیے ہوتی ہے, وہ کسی نے جو ایک سٹینڈرڈ تھا نا وہ چھاپ دیا. ایوان میں شور شرابہ, ہاں تو ٹھیک ہے نا, دیٹ میکس مور سینس. لیکن وہ اصل میں وہ جہاں پہ وہ ٹکر چل رہا تھا, آپ اس کو فرویڈین سلپ سمجھتے ہیں کہ خواہشات کا اظہار تھا. یہ نئے مشرف بے عمران ہوئے ہیں تو غالباً شاید وہ بیچارہ اس میں اوور ویلم ہو گیا ہوگا. میرا ساتھی یا روزہ سے بھی ہو سکتا ہے. تو مقصد یہ کہ بہت اچھا ہو گیا, چلیں, یس یس, لیکن ابھی اس میں بہت سارے مراحل باقی ہیں. ہاں بالکل, ابھی تو نیشنل اسمبلی سے ہوا ہے, پھر سینٹ, پھر سینٹ جانا ہے, اور سینٹ سے کہیں زیادہ صوبائی اسمبلی. بالکل صحیح, پرویز خٹک صاحب والی, وہ تو میرے خیال میں ہو ہی جائے گا. اب اس کے بعد تو اور زیادہ امپورٹنٹ دقت بات ہے نا, انضمام کے بعد وہاں پہ کب کیسے کتنی جلدی ایفیشینٹ انفراسٹرکچر ریپلیس کرے گا صدیوں پرانے سٹرکچر کو, اور اس کے لیے کیا پہلے سے کوئی پلاننگ کی اس میں ظاہر ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا پاس تو بہت لمیٹڈ وقت ہوگا, وہ نہیں کر سکتے. آنے والی حکومت کیا ہوگی, وہ کیسی ہوگی, اس کی اپنی کمٹمنٹ کیا ہوگی. لے جی, درہ آدم خیل سے ہی کال آ گئی اس بات کرتے کرتے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جناب, کیا حال ہے, کیسے ہو, ٹھیک ٹھاک ہو؟ اللہ کا شکر ہے جی. سر میں درآدم خیل سے بات کر رہا ہوں اور میں فاٹا اصلاحات کے حوالے سے بات کروں گا. جی فرمائیے. سر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج تو بہت بڑا ظلم ہوا ہے اسمبلی کے اندر. ہم اتنا احتجاج کر رہے ہیں, پروٹیسٹ کر رہے ہیں, آپ نے درآدم خیل میں کل نہیں دیکھا ہوگا, میڈیا والوں کو نظر نہیں آ رہا ہے, پورا قبائل اس پہ ناراض ہے جو آپ لوگوں نے کیا ہے. مثلا ہم سے ایک دفعہ پوچھنا تو چاہیے تھا آپ لوگوں کو. نہیں, لیکن آپ بتائیے کہ درہ آدم خیل والے مثلاً ہم لوگ تو یہاں بیٹھے بھائی, اسلام آباد سے لے کر پشاور تک خوش, ہمارا اتنا تو حق بنتا کہ ایک دفعہ ہم سے ریفرینڈم کروا کے پوچھ لیا جاتا. کیا اعتراض ہے؟ اپنا صوبہ چاہیے, اپنا صوبہ. اچھا نہیں بھائی, لیکن ہمیں اپنا یہ صوبہ تو چاہیے بتائیے یا KPK میں ضم ہونا چاہتے ہو یا نہیں. آپ کا یہ خیال ہے کہ ریفرینڈم ہونا چاہیے تھا؟ سر ریفرینڈم بھی ہونا چاہیے تھا, ہم سے ایک دفعہ پوچھ لینا چاہیے تھا. اگر جنرل ضیاء کے لیے ریفرینڈم ہو سکتا ہے, کے لیے ریفرینڈم ہو سکتا ہے, محب الوطن قبائلیوں کے لیے کیوں نہیں ہو سکتا؟ اچھا, اگر آپ برا نہ مانے نا
تو ہمارے بہت سارے، میں اس بات پہ بلیو اگر نہیں کرتا، کیونکہ جو صاحب یہ بات کر رہے تھے نا صاحب، میں انہوں نے کہا کہ اسلحہ تو سب سے زیادہ کنٹینرز کے ذریعے سمندر کے راستے آتا ہے، لیکن کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے، میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں پلیز میری بات کو خدا را، میں اس بات پر بلیو نہیں کرتا ہوں، وہ یہ کہتے، دیکھیے آپ کا جو درہ آدم خیل ہے تاریخی طور پر اسلحہ سازی کا آپ کے ہاں کام ہوتا ہے نا؟ جی بالکل، جی بالکل۔ تو کچھ لوگوں کا جو درہ آدم خیل کے حقائق سے واقف نہیں ہیں، حالانکہ آپ کے وہاں سے تو کوٹلی لوہارا جو سیالکوٹ کے پاس ہے تاریخی طور پر، وہاں سے بھی بہت ہنرمند پنجابی آتے ہیں شاید، لیکن بہرحال وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کا یہ جو اسلحے کی فیکٹریاں ہیں ان کے مالکان شور مچا رہے ہیں، یہ کس حد تک درست ہے؟ اسلحے کی فیکٹری؟ سر یہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، میں بذات خود ایک اسٹوڈنٹ ہوں، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے سر، آپ بالکل ہمیں ضم کیا جائے لیکن پوچھا جائے کم سے کم۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن آپ کا یہ اچھا، لیکن ایک طالب علم کے طور پر نہیں، اچھا بھائی ایک طالب علم کے طور پر نہیں، ایک منٹ بابو، ایک منٹ یہ غلط ہے، میں مولانا فضل الرحمان کو نہیں کر رہا ہوں، اچکزئی صاحب کو، وہ ان کا اپنا کام ہے، لیکن جو ہمارا کام ہے کم سے کم ہمیں۔ سر مگر مجھے ابھی بھی آپ کا اعتراض ایگزیکٹلی کیا ہے سمجھ نہیں آیا، کیا ہے وہ ایک ہی بات ہے ان کا جو کہ ہم سے پوچھا کیوں نہیں، پوائنٹ رب ان کر رہے ہیں کہ ہم سے پوچھا کیوں نہیں کیا۔ بس تو کیا پوچھنا صرف ریفرینڈم کے ذریعے ہی پوچھا جا سکتا ہے؟ آخر اس پہ جب کام ہوتا رہا ہے، سارے پارلیمنٹری پارٹیز جو اس صوبے میں ہیں وہ بیٹھی اکٹھی، انہوں نے مطلب آخر ایک دن ایسے ہی تو نہیں فیصلہ ہونا کہ چلو جی فاٹا کو وہ کریں۔ آپ جو میں آپ سے میری آپ کی خدمت میں عرض یہ ہے کہ ہم یہاں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمارے اپنے جب یہ انضمام ہوا تو مجھے ہمارے خبر والوں نے لیا، تو ہمارے بہت سینئر ساتھی میرے، یعنی کہ ہمارے ساتھ کے، اور میرا ان کے ساتھ ویسے بہت ہنسی مذاق ہے، مجاہد بریلوی صاحب وہ بھی کامنٹ کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ جی اس سے بہت بڑا فائدہ ہوگا، ناجائز اسلحہ رک جائے گا، فلانا۔ تو میں نے کہا بھائی چھوڑو، اچھا اسلحہ تو سمندر سے آتا ہے، صحیح ہے، تو میں پہلے یہی کاروبار کرتا رہا ہوں۔ تو میں نے جیسے ابھی ان کو بتایا، جیسے میں بتا رہا ہوں، دیکھو یہاں پہ تاریخی طور پر میں خدان خاصہ اس طالب علم کا، یہ تو طالب علم ٹھیک ہے، اور ان کی رائے ان کا حق ہے، بہت سارے لوگوں کی فیکٹریاں ہیں، ٹھیک ہے فائن، اور سر یہ کہ وہ دیار بریلینٹ، ہنرمندی کی انتہا ہے بھائی، آپ اسرائیل کی وزیر رکھو وہ ٹک کر کے اس کے مقابل بنا دیں گے، بالکل ٹھیک ہے، ان کے ٹیلنٹ اور جو وہ کام کرتے ہیں اس میں کوئی بریلینٹ، اور یہ بیسیکلی ان میں سے جو ان کے ٹاپ کے کاریگر ہیں وہ زیادہ تر آتے ہیں کوٹلی لوہارا سیالکوٹ کے قریب، ٹھیک ہے نا؟ تو ایک کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ ایک ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، میرا یہ خیال ہے کہ نہیں یار، یہ تو کتنے ہوں گے، 10% ہوں گے، درہ آدم خیل میں 10%، پوری یعنی پاٹا کا نہیں کہہ رہا، ٹھیک ہے، بہرحال وہ اس میں ساتھی بریک کا چلیں جی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہے گا۔ فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں، اور بہت سارے لوگ ہم سے 2 دن سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ یوٹیوب کی سٹریمنگ میں کوئی ایشو آیا ہوا ہے، آپ dawnnews.tv کی ویب سائٹ پہ بھی جا کے ہمارے چینل کی لائیو سٹریمنگ دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا آپ دیکھو نا، جیسے ہم بات کر رہے تھے تو یہ درہ آدم خیل سے کوہاٹ سے کال، جو وہ ساتھ ہی ہے نا درہ آدم خیل کے، السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، نصرت جاوید صاحب کی حال چال ہے؟ خیریت میں بس اللہ کا شکر ہے بھیا۔ جی میں کوہاٹ سے بول رہا ہوں، حسین محمود بات کر رہا ہوں۔ جی بھائی، ہمیں بڑی خوشی ہے، میرا تعلق بنیادی طور پر نارتھ وزیرستان سے ہے۔ اچھا جی، کہ آج یہ جو فاٹا اصلاحات کا بل منظور ہو چکا ہے، اگرچہ بہت دیر سے یہ کام ہوا لیکن بہت اچھا ہوا، دیر اور درست آیا۔ اچھا مجھے آپ یہ سمجھائیے کہ آپ تو خوش ہیں، آپ تھوڑا سا یہ مجھے بیان کر سکتے ہیں؟ بھائی مجھے واقعتاً سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ آپ ماشاءاللہ خود بتا رہے ہیں کہ آپ کا تعلق شمالی وزیرستان سے ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے درہ آدم خیل سے ہمیں ایک طالب علم نے فون کیا، غالباً آپ نے سنا ہو یا دیکھا ہو، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے پوچھا نہیں گیا، وہ خفا تھے۔ تو یہ بتائیے کہ یہ ان لوگوں کو ناراض، مثلا کہ یہ بھی تو آخر یعنی قبائلی ہیں نا آپ کی طرح کے، ٹھیک ہے، ان کا تعلق درہ آدم خیل سے ہے، یہ کیوں تقسیم کیوں ہے، یہ بتائیے۔
ہاں یہ دیکھیں میرا خیال ہے نصرت صاحب کہ یہ بہت کم لوگ ایسا ہوتے ہیں جس طرح کا اظہار اس نے کیا اس شخص نے. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کا شاید اپنا کچھ ذاتی مفاد ہوتا ہے اور اس پر ان اصلاحات کی وجہ سے زد پڑتی ہے, اور جب کسی کا ذاتی مفاد ہو اسے کچھ نقصان پہنچتا ہے تو وہ پھر کسی اور کے فائدے کو یا عام شخص کے فائدے کو نہیں دیکھتا. دیکھیے آپ دنیا کا یہ واحد خطہ تھا, حصہ تھا فاٹا, ایسا علاقہ تھا جہاں کے عوام کو دلیل کا حق حاصل نہیں تھا. میں نے تو بار بار یہی میں کہہ رہا تھا جی وہی ایف سی آر اور پولیٹیکل ایجنٹ کا جو اس کی اور وکیل کا حق حاصل نہیں تھا. نہیں دیکھیں نا یہ جو ہمارے نمائندے جاتے ہیں اور سلیکٹ ہوتے ہیں الیکٹ ہوتے ہیں وہاں پہ, تو کیا یہ نمائندگی نہیں کرتے ہمارے؟ اگر ان سب کو اتفاق تھا تو پھر کسی عام شخص کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ اس پہ کیا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے بھائی, آپ کا بہت شکریہ. دیکھیں نا یہ بھی ایک اوپینین آ گیا اتفاق سے. ٹھیک ہے یہ رہتے ہیں ابھی کوہاٹ کے لیکن تعلق ان کا شمالی وزیرستان سے ہیں, تو مطلب کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ کم لوگوں کو اس پہ اعتراض ہے. تو سینس بھی ہمیں نصرت صاحب یہی ملی تھی جب سے یہ بات چل رہی ہے کہ زیادہ تر لوگ چاہتے یہی تھے میرا خیال میں میجورٹی اوپینین. میں نے جو بہت عرصے سے اس پہ میں تو دیکھ رہا تھا 2006-07 میں جب وہ بہت زیادہ وہاں پہ حالات خراب بھی تھے, تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ خاص طور پر I was really surprised جب ادھر آدم خیل کے طالب علم نے کہا, میری جتنے بھی ینگ اسٹوڈنٹ سے ہاں وہ تو زیادہ تر اس کے حق میں وہ تو بہت زیادہ کہ سر آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. ہاں اور آپ کبھی آ کے دیکھیں کہ کیا حالات. میں تو ان دنوں اکثر ان کے ساتھ ہم چلا بھی جاتا تھا. اب مسئلہ جو میرا جو ہے نا وہ اور ہے, وہ یہ ہے کہ یار یہ اچھا واقعہ ہو گیا, اب اللہ کرے آگے تمام جماعتوں نے شور بھی کیا, موجود ہوں, حتیٰ کہ عمران خان صاحب بھی بذات خود تشریف لائے اور ایک سٹیٹسمینلی تقریر بھی کی, اس کی منظوری. سٹیٹسمینلی تقریر پہ زور بہت ہے آج. نہیں وہ ان کو آنے نہیں دیا. وہ دراصل وہ کہہ رہے تھے اس کے بعد کہ میں اس لیے وہ یہ کہ وہ ہی وانٹڈ ٹو, وہ کہہ رہے تھے کہ سنو میری بات سنو, تو ایسا تھوڑی چلتا ہے نیشنل اسمبلی میں کہ آپ کو سنو اور سب. وہ اپنی طرف سے آئے تھے کہ نیا چیپٹر. دیکھو تم نے نیگیٹو بات نہیں کیا. اس میں کیا کروں نصرت صاحب؟ نہیں نیگیٹو بات نہیں کیا کرتے. ہم لوگوں کو بس آبزرو کرنا جی. ان کا یہ تھا یار جو ہوا سو ہوا, اب ہم نے ایک اچھا کام کر لیا. آپ کو سٹیٹسمین نہیں لگ رہے تھے, مجھے تو سخت انکمفرٹیبل لگ رہے تھے, کیونکہ آج پہلی مرتبہ جب وہ بول رہے تھے تو ایسے کر کے صرف ان کی بات نہیں سن رہا تھا نا آنکھیں کھول کے. ارے بھائی وہ شور شرابہ مچ گیا, پھر اس کے بعد ان سے بھی, کیونکہ ان سے بھی سٹیٹسمین بھی کو زیادہ دیر رہا نہیں جاتا, انہوں نے بھی کہا یہاں ایک بندہ بیٹھتا تھا ادھر کا شرم ہوتی ہے, حیا ہوتی ہے, وہ بھی ان کے لیے بھی دیکھو نا سٹیٹسمین نہیں ہونا. جب بار بار وہ کہتے ہیں دیکھو سنو میری بات سنو, تو کوئی سن ہی نہیں رہا تھا. تو جیسے اٹینشن سپین ہوتا ہے نا, اسی طرح عمران بھائی کا بھی اسٹیٹسمینلی سپین ہے. صحیح بات ہے, اس سے آگے نہیں جا سکتے. وہ اگر ان کو روکا نہ جاتا تو وہ اچھا ہوتا. خیر میں اور بات کرتا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک بات تو واضح ہے کہ اس انضمام کے بارے میں نہ صرف یہ کہ ہمارے ہاں براڈ ایک سیاسی ایک اتفاق رائے پایا جاتا تھا, اس کے ساتھ ہی ساتھ اس انضمام کے طاقتور ترین پروموٹرز میں ہمارے عسکری ادارے بھی تھے. واقعی سب لوگ آن بورڈ تھے یعنی کہ اس ایشو پہ. اب سیاسی اتفاق رائے ہو جائے, بات بھی معقول ہو اور سب کو سمجھ ہو کہ ہمارے دائمی ادارے ریاست کے جو ہیں ان کی بھی ترجیح یہ ہے, تو سب آ کے پہنچ جاتے ہیں, انگوٹھے لگا دیں بالکل, اور تقریریں بھی کرتے ہیں کہ حاضر لہو ہمارا. ڈیفینیٹلی. تو جب تمہاری جب ذمہ داری آتی ہے نہیں تب نہیں کرتا. کیئر ٹیکر. ایک منٹ پہلے کال کو سن لیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. جاوید صاحب کیا حال ہے؟ بس اللہ کا شکر. آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں ڈیرہ اسماعیل خان سے بات کر رہا ہوں. ڈیرہ اسماعیل خان, ہاں ویری گڈ. اچھا آپ بتائیے بھائی, آپ کو تو ظاہر ہے یہی انضمام کے بارے میں کہیں گے نا؟ جی سر اسی بارے میں ابھی آپ کا پروگرام دیکھ رہا تھا. ہاں جی سر, ہم تو یہ کہہ رہے تھے کہ اب ہمارا جو ساؤتھ وزیرستان ہے, میں ساؤتھ وزیرستان سے بلانگ کرتا ہوں. ٹھیک. تو ساؤتھ وزیرستان تو پہلے بھی جب ہم وفاق سے جو ہمیں ملتا تھا وہ بھی یتیموں کی طرح ملتا تھا, بہت محنت سماجت سے مل جاتا تھا. ٹھیک ہے.
اور اب جب ہم کے ٹکے میں ضم ہو گئے اب بھی ہمارا وہی وہ ہے ساؤتھ وزیرستان کا وہی مسئلہ ہوگا کیونکہ پشاور ہم سے بہت دور پڑتا ہے. یارا اب آپ کی بات سے تو یوں احساس ہو رہا ہے کہ جیسے اب جنوبی وزیرستان کو تو بھیا الگ صوبہ نہیں بنایا جا سکتا تھا نا. نہیں وہ تو صحیح ہے لیکن اگر فاٹا الگ صوبہ بن جاتا تو بہتر ہوتا. یارا اگر فاٹا الگ بنتا اب جنوبی وزیرستان سے نارتھ وزیرستان جانے کے لیے آپ کو تو ابھی وہ سڑکیں بنی نا, ورنہ تو آپ پہلے نیچے آتے تھے تو پھر جانا ہوتا تھا کہ نہیں. نہیں وہ بات تو صحیح ہے لیکن ہم یہ کہتے کہ اگر ٹکے کے ساتھ نہ ہونے کی وجہ وہ اگر علیحدہ نہیں آپ مجھے سمجھاؤ, میں آپ کی بات کو سمجھنا چاہتا ہوں, میں دیانتداری سے سمجھنا چاہتا ہوں. دیکھو نا کہ ایک صوبہ بننے میں تو وہ آپ کی بات صحیح ہے سر. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی دیکھو ہم کے ٹکے میں تو ضم ہو گئے لیکن جو وہاں پشاور کے ساتھ پشاور کے ساتھ نزدیک جو فاٹا کے ایریاز ہے جیسے افریدی ہو گئے ان کا فائدہ ہوگا, ان کو فائدہ ہوگا, ہمیں وہی کا وہی ہمیں وہی نقصان ہوگا. ٹھیک ہے, میں آپ کی بات سمجھ گیا. دیکھیے نا یہ اب آپ نے ایک نقطہ نظر بیان کیا بہت عمدہ. دیکھیے اب اس طرح کی بھی لوگوں کو ہے, مثال کے طور پر ظاہر ہے سیدھی سی بات ہے کہ پشاور یہ یعنی ویسے اس سوال درا آدم خیل کا بھی فائدہ ہے. درا آدم خیل پشاور اور کوہاٹ کے درمیان آ گیا, ادھر خیبر ایجنسی ہے, بالکل ٹھیک ہے, رائٹ. طورخم یہ وہ چلے گئے, حیات آباد آگے چلا جائے گا اور آگے جاتا چلا جائے گا. ٹھیک بات حیات آباد فیز 10, اپنی لوکیشن تو جنوبی فیز 12 نہیں, لیکن وہ بیچارے یہ مثلا جیسے اب یہ جنوبی وزیرستان والا وہ کہتا ہے یار میں پھر پشاور اب جاؤں گا, ڈی خان پھر تو چلے. ہاں یہ چیزیں اب جب وہ امپلیمنٹ ہونا شروع ہوں گی تو بہت پھر یہ اچھی اور بری ساری ڈیمنشنز ہیں. بارہ بریک لیتے ہیں. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. اگر آپ ہمیں انٹرنیٹ پہ دیکھنا چاہتے ہیں تو DawnNews.tv پہ آپ ہمیں لائیو سٹریمنگ کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں. اچھا تو عرض میں یہ کر رہا تھا ابھی بھی اس طرح تاثر یہ جاتا ہے کہ تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. جب کہیں سے ترجیحات کا پیغام آئے تو سیاستدان دوڑے دوڑے بھاگے بھاگے حاضر جناب حاضر جناب. نان سینس, غلط بات ہے. خیبر ایجنسی سے کال ہے. خیبر ایجنسی سے کال ہے جی. السلام علیکم جی. ہلو السلام علیکم, خیبر ایجنسی. وعلیکم السلام, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر ہے جی. ٹھیک ٹھاک. کیا بالکل جی میں بھائی میں خیبر ایجنسی سے امروز سے بات کر رہا ہوں. یہ جو آج فاٹا ضم ہو گیا خیبر پختونخوا میں, یہ اچھا ہوا. اچھا ہوا, چلیں گڈ. جی تو 2 سال ہو گیا ادھر 3G اور 4G جو ہے نا وہ نیٹ بند ہے, 3G 4G کام نہیں کر رہا ادھر. یہاں پہ جانا چاہیے سر. تو آپ کے خیال میں آج کے بعد سے یا کل پرسوں جب صدر صاحب نے دستخط کر دیے تو 3G 4G کھل جائے گا؟ امید تو یہی کی جا سکتی. اچھا تو یہ اچھا ہو گیا کہ کھل گیا. بعض لوگ جو یہ دیہاتی ہے فضل الرحمان کی یا یہ مخالفت کر رہے ہیں یہ ادھر یہ. خان صاحب ویسے یہ بات بتائیے, آپ کو کچھ سمجھ آتی ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کیوں مخالفت کر رہے تھے اس کی؟ اس کا کچھ سمجھ ہم لوگوں کو تو نہیں آ رہا ہے کہ یہ کیوں کر رہا ہے. ادھر یہاں پہ تو خود رہتا نہیں ہے, اس کا اتحادی ہے تو اپنے مفاد کے لیے اگر کر رہا ہے تو اس کو ٹھیک, ہم کو علم نہیں ہے. آپ کو ذاتی طور پر تو یہ خوشی ہے نا کہ 3G 4G آئے کہ نہیں, اور بھی ظاہر ہے کہ ایک آپ کے ہاں ظاہر ہے پولیٹیکل ایجنٹ کا حصہ بھی اپنی جگہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. بہت شکریہ. آپ دیکھو نا ہمیں درا آدم خیل سے ایک آ گیا, ایک یہ اب یہ اسپلٹ اوپینین ہے اس میں, لیکن ان کالوں میں بھی دیکھو تو میجورٹی کی طرف سے ظاہر لیمیٹڈ سیمپل ہے کہ جی اچھا ہوا. بہاولپور سے کال ہے جی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نصرت صاحب میں سہیل ایڈوکیٹ بات کر رہا ہوں بہاولپور سے. جی بھیا, میری ہمبل سی سبمیشن ہے پورے پاکستان کے عنان اقتدار رکھنے والے لوگوں سے کہ آج کون سا وہ خلائی آرڈر تھا جس کے تابع اس کی جی حضوری میں تمام ازلی دشمن سیاستدان ایک پیج پر آ کر کٹھے ہو گئے
और उन्होंने फाटा का इंतजाम जो कि अंग्रेज दौर से था। देखिए ये सिर्फ इतनी बात नहीं है, ये तासुर भी अपनी जगह मौजूद है, बहरहाल तरजीह में था, लेकिन ये कहना कि सिर्फ उनकी वजह से ये गलत है। मेरी सिर्फ मासूम सी एक छोटी सी सबमिशन है कि मेरे बहावलपुर के सूबे को सिर्फ बहाल करना है। आपके तो जिन्होंने बहाल की बात की थी वो नवाब साहब, वो तो खुद जा रहे हैं पीटीआई में, इसका मतलब वो तो जनूबी पंजाब से आ रहे हैं। सर वो उनकी हकीकत नुसरत भाई आपको पता है। ना करें ना आप ये तो ज्यादती कर रहे हैं उनका। मैं अभी उनको आपको उनकी क्लिप वो सुनाऊं जो उन्होंने तकरीर की थी बहावलपुर। जी वो जनूबी पंजाब उनको 5 साल बाद याद आया ना, मजे सारे लेके इक़्तिदार। अच्छा। मैं तो बात कर रहा हूँ बहावलपुर सूबे की बहाली की। सर रियलिस्टिक अप्रोच आपसे यही उम्मीद है। मैं तो तैयार हूँ, लेकिन देखिए जिसको तहरीक को चला रहे थे ना नवाब साहब, जी अब वो खुद जा रहे हैं पीटीआई में। अब मोहम्मद अली दुरानी साहब अकेले चलाएंगे क्या? रियासत के वो तो जो मर्जी कहे, वो भी शायद वही बात है जो जनूबी पंजाब वाले गए हैं। अच्छा। शायद वही बात हो। मेरी तो मासूम सी गुजारिश थी। अच्छा आप ये चाहते हैं कि बहावलपुर सूबा बहाल हो, जनूबी पंजाब अलग? हमारा तो इंतजाम नहीं है, हमारा तो इंतजाम गलत हुआ है। आपका हकूक नहीं मिले, हम तो बहाली मांग रहे हैं। चलें जी ठीक है, लेकिन मुझे आपकी उम्मीद जो है उसका मुझे तो ये था कि ये तहरीक बहावलपुर वाली नहीं हुई, वो तो जनूबी पंजाब में तो बहरहाल फिलहाल चले जनूबी पंजाब की तो गुंजाइश नहीं कर रही है ना, उसका तो आपको होना चाहिए फायदा। नहीं अब देखो ना एक चीज, फिर ये जनूबी पंजाब से ये कर सकते हैं ना कि फिर वो और अलग हो जाए। तो नहीं तो मगर बहाल होने कॉन्स्टिट्यूशनली मैं पूछूं, क्या बहाल होना और नया सूबा बनाना एक ही बात हुई ना, या बहाल तो नहीं? बहाल इज नॉट अ सेपरेट थिंग। नहीं वो असल में उसमें ये मसला तो हिस्टोरिकली पर्सपेक्टिव जब 1 यूनिट बना ना, 1 यूनिट बना उस वक्त तक रियासत बहावलपुर ठीक है, वो तो जम होगी ना पूरा उस, यानी पाकिस्तान जो आज का पाकिस्तान है ये हो गया वेस्ट। बिल्कुल सही है, लेकिन मेरा मकसद ये नहीं थे, फाइन वो 1 यूनिट था ना, मगर मैं ये कह रही हूँ कि बहाल तो नहीं कर सकते ना, आपको दोबारा से उसको एक नया सूबा बनाना पड़ेगा। तो प्रोसीजर तो वही है जो नया सूबा बनाने का है। देखो तो वो प्रोसीजर तो वही है, सो सिंपल कि कहूँगा चले जी बहाल हो। लेकिन ये लोग इसको ये समझते हैं कि गालिबन अगर आईन में नहीं, उस सूरत में भी तरमीम तो करना पड़ेगी। राइट। लेकिन मिसाल के तौर पर अभी अगर जनूबी सूबा बनाना है तो इसमें कौन कौन से अजला होंगे? हाँ एग्जैक्टली, अब ये कहाँ इस पे डिस्कशन तो होनी है ना, ऐसे ही तो पहले से कोई कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स होंगी। इनका काम ये है कि ये कहते हैं कि एक लाइन हो जाए कि रियासत बहावलपुर और फिर उसमें एज इट एग्जिस्टेड एट द टाइम ऑफ 1 यूनिट इज रिस्टोर्ड। चले एक कॉल चमन से है जी, अस्सलाम वालेकुम। एमक्यूएम तो 19 हेलो अस्सलाम वालेकुम चमन से जी। वालेकुम सलाम सर। जी सर हुक्म। चमन से बात कर सर। जी हुक्म जनाब। सर ये बहुत खुशी का दिन हुआ है, ये शहबाज पख्तूनख्वा ने पाटा जम हुआ है, ये दुश्मन का खात्मा हुआ है सर। ये अच्छा काम किया है, ये क्रेडिट तहरीक इंसाफ की अवामी नेशनल पार्टी और ये इसका हमायत को जाता है। और ये पख्तूनख्वा नहीं है, ये पख्तूनख्वा वाला, ये जिल्लत वाला ये पश्तूनों का दुश्मन है, ये अफगानिस्तान का एजेंट है, एजेंट है, इसने ये वजह से ये मुखालिफत की है सर। ठीक है जी, बड़ी मेहरबानी। ये वो कहते हैं कि पश्तूनख्वा वाले जो है ना वो महमूद खान अचकज़ई साहब वो उन्होंने जो मुखालिफत की है वो अफगानिस्तान के एजेंट हैं। अब कॉल ये उन्होंने चमन से की है और महमूद खान अचकज़ई भी वही किया है। नहीं हाँ मैं एक्चुअली टू बी ऑनेस्ट एक्सपेक्ट कर रही थी कि ये कहेंगे महमूद खान अचकज़ई साहब वाली पोजीशन लेंगे, क्योंकि मैं वहाँ से फोन कर रहे थे और कहेंगे कि नहीं होना चाहिए था, बट अब ही वाज़न्ट, उनके वो हमायती नहीं थे। नहीं मतलब आई थॉट सो मे बी वहाँ से इलेक्शन भी तो आते हैं। चलें फेयर इनफ। नहीं बट इट वाज अच्छा खैर, मैं जो मेरी अभी भी शिकायत ये है, अब ये देखो ना मुल्तान से भी जैसे कॉल आई कि तासुर खल्क़े खुदा को ये क्या कि चूंकि कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ था, उसमें सारे मौजूद थे तो ये सारे एक हो गए। अरे भाई हालांकि ऐसी बात नहीं है, भाई पहले नहीं, काफी अरसे से ये काम हो रहा था, सरताज अजीज साहब की कमेटी बिल्कुल रुकावट आ रही थी, उन्होंने भी पुश किया, आसान हो गया। अब ये तो बड़ा काम था यार, उसके लिए तुम लोग अपनी तमाम वो उसको भुला कर तो उस आ गए वहां पे। ये केयर टेकर का तो यार 6 बंदों में से 1 बंदा चुनना है, 2 बंदों ने बैठ के वो जज नहीं लगाना चाह रहे। कोयटा से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब नसरत जावेद साहब।
जी सर, हुक्म जी। आपको सलाम और बहन गुलमीना को सलाम। वालेकुम अस्सलाम जी। जनाब, आप तो बड़े बेबाक साफी हैं। अब हम टीवी पे आपको देखते हैं, पहले आप जो प्रोग्राम करते थे, आजकल इतना बेबाक नहीं रहा, थोड़ा सा सर्दी लग गई। खैर, अब आप हुक्म करें। आज हम मजम्मत करते हैं जो खैबर पख्तूनख्वा में शामिल किया फाटा को, वहाँ पे रेफरेंडम होना चाहिए। उन 11 मेंबरान में से एक मेंबर हाजिर हुआ है, बाकी हाजिर नहीं हुए। आप लोग जुल्म कर रहे हैं जो लोग पश्तूनों को, पहले वो इलाका तबाह बर्बाद है, उसको अलग सूबा क्यों नहीं बनाते हैं? ये बाजवा साहब से हमारी गुजारिश है, तो सारा काम बाजवा साहब नहीं, ये खाली उन्होंने तो नहीं, देखिए ना, अब यहाँ व्याप्ति कर रहे हैं। पहले सरताज उद्दीन साहब ने किया, इतने अरसे से हो रहा था। देखिए, हमें भी दो राय आ रही हैं, कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे सर। ये जो है जुल्म हुआ है, इसके खिलाफ जो फाटा के अवाम है वो सारे एहतिजाज पर है। जी, अभी हमें जैसे देखिए, अभी हमें ये दर्रा आदम खेल से आया है, उन्होंने कहा जी कल मुजाहिरा भी हुआ, तो लेकिन स्प्लिट आई है। लेकिन देखिए, हम मेंबर हाजिर हुआ है, 3 मेंबर जो है, 10 मेंबर हाजिर नहीं हुए हैं। ये कैसे आप लोग अपनी तरफ से कर रहे हैं? अपने जो पंजाब के लोग हैं उनको पता ही नहीं है खैबर पख्तूनख्वा का और फाटा का, वो हिस्सा ले रहे हैं। बड़ी मेहरबानी। वो उनका कहना ये है, कौन से लोग नहीं आए भाई? वो सेनेटर अच्छा है ना, राइट, 10 है ना, वो ये कह रहे हैं कि उनमें से सिर्फ एक जो है वो कुछ ठीक चलो, तो मकसद में स्प्लिट ओपिनियन है, राइट। हाँ, और जाहिर है कॉल से लग रहा है कि है। अब देखो ना, ये बलूचिस्तान से, कोयटा से इनकी एक राय थी, हाँ, चमन से बिल्कुल मुख्तलिफ राय थी। चले, सो यू हैव टू कीप ऑल दीस थिंग्स इन माइंड। चले ब्रेक करते हैं। चलें जी, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ अच्छा गुलमी ने एक बात की तसीह बहुत जरूरी है। क्या नुसरत साहब? वो जो हमें कोयटा वाले कॉलर ने अभी कॉल की थी ना, जो वो कह रहे थे कि 10 में से सिर्फ एक आया, हाँ। तो आई थॉट के सेनेटर्स शायद वो मैं गलत कह रहा था। वो किस नेशनल वो अभी मुझे 2 बहुत मेहरबान दोस्तों ने, उनका बहुत बहुत शुक्रिया, उन्होंने मुझे कहा है कि नहीं, क्योंकि मैंने वो आज टेलीविजन नहीं देखा था 3 बजे के बाद, राइट। उन्होंने कहा कि कौमी असेंबली के जो फाटा के अरकान, राइट, ओके, ठीक, उनमें से एक आया, 9 नहीं आए। लेकिन उनमें से एक का ख्याल है कि गालिबन वो इस खौफ या इस फियर या इस खदशे या इस गुस्से के इजहार के लिए नहीं आए 9 अफराद। गालिबन ये कि उनका ये है कि जी जो उनकी सेनेट की जो सीटें हैं वो तो गई ना, वो कम तो हुई, वह सूबा और ये वो उनके एहतजाज की या अदम मौजूदगी की वजह ये नहीं है, बट वो फाटा के इंतजाम के हक में नहीं था। वन ओपिनियन सही है, राइट। ये जरूरी नहीं है कि शायद यही वजह हो कि 9 के 9, ठीक, शायद उनमें से कुछ का यही हो कि जी हमारा कि हम जी रेफरेंडम जैसे हमें कॉल आ रही है, क्योंकि एक और खैबर एजेंसी से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल चाल है? ठीक हो? अल्लाह का शुक्र है जी। अच्छा, मैं नजीम बात कर रहा हूँ, खैबर एजेंसी से मेरा ताल्लुक है जी। ये फाटा के इंतजाम के हवाले से मैं तो आपकी चैनल के तवज्जुह से पूरे फाटा को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। सही। और ये अल्लाह का करम है, रमजान में ये काम हो गया, पाकिस्तान भी रमजान में बना था। वेरी नाइस। और ये अच्छा काम माशाल्लाह एक ही महीने में हुआ। वेरी नाइस। अच्छा, ये हमें खैबर एजेंसी से जो कॉल्स आ रही है ना भैया, वो तो सारे खुशी का इजहार कर रहे हैं, लेकिन सर जी मुझे एक चीज का समझ नहीं आ रहा। आपने भी लेकिन लगा दिया, मैं समझा कि आप कम से कम कुछ समझ नहीं आ रही। जी, ये जो रेफरेंडम की बात हो रही है उसका कोई वो बात नहीं बता रहा है कि किस चीज की वजह से रेफरेंडम की बात है। ये लोग मैं आपके सामने बात पूछता चला जा रहा हूँ भैया, मुझे लेकिन किसी के पास कोई दलील नहीं है सर जी। ये सिर्फ डिले करने के लिए, पता नहीं ये लोगों का क्या मफादात है। सही बात है, किसी को नहीं पता कि क्या मफादात है, लेकिन सबको लग रहा है कि कोई ना कोई वेस्टेड इंटरेस्ट जरूर है। एक बात तो बहरहाल जी, शुक्रिया जी आपका। अच्छा, लेकिन एक बात तो क्लियर हो रही है ना कि कम से कम
खैबर एजेंसी की हद तक हमें जो ये फीडबैक आ रहा है वो तो सब कह ये रहे तो बहुत अच्छा है, तुम बड़ी खुश होगी, तुम तो जमरूद में कहीं प्लॉट ना ले लो। व्हाई नॉट नुसरत साहब, आखिर अब वो खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है, वही ना, मतलब आई से लो बहुत मेरे आई वुड लव टू, मेरे ज़हन में वहाँ पे 3-4 स्पॉट्स क्रिकेट मैच आपको याद है हुआ था, तब भी मैं नहीं जा सकी, मैं तो बाकी और बड़ी हसरत आती थी। मैं तुम्हें दिखाऊंगा, तुम्हारे पास जो सेविंग्स है ना, तो वो सलामी मिली थी ना पिछले साल, वही ना, तो वो लगा देना ना उसमें, हाँ उसमें लगा देना, किसी काम आई एम ऑल फॉर इट। यस, अच्छा अब मेरा जो मैं अर्ज कर रहा था ना, मैं बेसिकली मुझे मेरा रोना ये है कुलबीने कि ये इतना कॉम्प्लिकेटेड, हमें कॉल्स लेकर आज ही यानी कि अंदाजा हो गया कि हाउ डिफिकल्ट, अभी भी होने के बाद भी इतना कॉम्प्लिकेटेड है वाकई, लेकिन ले लिया ना डिसीजन, हुआ यार। केयर टेकर यानी प्राइम गेट इट डन ऑलरेडी, वाकई क्या 25-26 जुलाई तक लगाना है? नहीं, और बॉस अगर वो उसमें कमेटी में चला गया तो तब भी तो उन्हीं जमातों के लोग होंगे, उनसे भी नहीं हो पाएगा, जाएगा इलेक्शन कमीशन और जाएगा फिर वहां पे जी। कराची से कॉल है, बहुत शर्मिंदगी की बात है, इतनी छोटी सी बात, बहुत शर्म की बात। डेफिनेटली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, नुसरत जावेद मेरा ताल्लुक नवीद खान है, मेरा ताल्लुक शुमाली वजीरिस्तान से, कराची से मैं बात कर रहा हूँ। जी भैया, जी जी जी, आज पूरी कबाइल का खुशी का दिन है और मुबारकबाद देते हैं, और आप लोगों को भी मुबारकबाद देते हैं कि इस खुशी के मौके पर आप लोग हमारे साथ शरीक हैं। बहुत शुक्रिया जी। तो ये जो लोग मुखालिफत कर रहे हैं, हम पूरा प्रोग्राम आपका देख रहे हैं, जो मर्जर के पे एक बात कर रहे हैं, वो सारे कबाइल के अंदर के जो लोग हैं जिनके वो सब कुछ है मर्जर की, और जो रिफरेंडम की बात कर रहे हैं वो सारे सेटल इलाके से ताल्लुक रखते हैं। नहीं, एक बात है, देखिए ये जो भाई हमें जो जनूबी वजीरिस्तान से कर रहे थे ना, और वो सॉरी DI खान से, वो दोनों ये कह रहे थे कि हमारा ताल्लुक जनूबी वजीरिस्तान से है। ये मौलाना के जेर असर लोग हैं, मौलाना वही ना, तो वही तो मैंने उससे यही निकाला कि ये मौलाना के जेर असर हैं DI खान में, उनकी तकरीर सुनकर उनका। सर आपको कोई अंदाजा है कि मौलाना साहब का एतराज क्या है, क्योंकि अभी तक हम तो समझ नहीं पाए। मौलाना का एतराज इसलिए है कि पूरे कबायली इलाके में सिर्फ मौलाना की सियासत चलती थी, वो अपना कैंपेन चलाते थे, बाकी सबको इजाजत नहीं थी। मुझे अच्छी तरह याद है नवीद भाई कि मैं वो बन्नू में खड़ा होता था, तो जब पुराने जमाने में जब गुल बहादुर वगैरह का दौर नहीं चल रहा था, तो लोग ट्रकों पे वो JUI का वो झंडा लगा लेते थे, है ना, शुमाली वजीरिस्तान जाने के लिए। चलें, अगर आप खुश हैं, ये देखो ना शुमाली वजीरिस्तान से भी जो आ रहे हैं, और ख़ास तौर पर कराची। यस डेफिनेटली, क्योंकि बहुत सारे लोग कहाँ से हो आप? नाउ दे वुड से कि हम ही वर्ड से हो, खैबर पख्तूनख्वा से हैं। यस, और किधर खैबर पख्तूनख्वा में टाइम। आज के प्रोग्राम का वक्त हमारा ख़त्म हुआ, हफ्ते का भी हमारा आखिरी प्रोग्राम है, हम आपसे मंडे को फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।